बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने बार बार ये बात कही थी कि इमरान खान साहब, उनके वज़रा और उनकी हुकूमत की नाक़स तरीन कारकर्दगी उन्हें वहाँ छोड़ के आएगी जहाँ से सियासत में वापसी मुमकिन नहीं होती। हमने तो कुछ कहा नहीं, खुद ही वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि -1 होगा, नहीं होगा, हुआ भी तो फिर तुम लोगों को कुछ नहीं मिलेगा। यानी -1 होने के इम्कानात हैं, इसकी तस्दीक खुद वज़ीर आज़म की तकरीर ने की है। उनके वज़रा ये फरमा रहे हैं कि अगर -1 हो गया तो फिर जमहूरियत नहीं रहेगी। हमारा सवाल ये है कि जमहूरियत है कहाँ? पाकिस्तान में कोई जमहूरियत नहीं है। ये एक जाली जमहूरियत है जो पाकिस्तानी कौम को दी गई है। जमहूरियत ऐसी होती है कि जिसमें लोगों की चीखें निकल गई हैं, महंगाई और बेरोज़गारी ने कमर तोड़ दी है। कोरोना तो 3 महीने पहले आया है, उससे पहले तबाही मुकम्मल हो चुकी थी। अभी ये जो ताज़ा तरीन बोंगी मारी है इनके वज़ीर हवाबाजी ने, जिसने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में रुस्वा करके रख दिया, यानी PIA का पहले ही सत्यानाश हो चुका था, इन्होंने सवा सत्यानाश कर दिया। भाई अगर कुछ पायलट ऐसे हैं जिनके लाइसेंस मुश्तबा हैं या जाली हैं तो आप तदीबी कार्रवाई करो। आपको किसने रोका है? तदीबी कार्रवाई करनी चाहिए, लेकिन उसका डंका बजाना और पूरी दुनिया को बता देना कि हम किस तरह के लोग हैं, कभी कोई अपनी कौम को, अपने मुल्क को भी एक्सपोज करता है। अब PIA जिसे ये प्राइवेटाइज गवर्नमेंट्स करना चाह रही थी, इसे तो लेने वाला भी कोई नहीं होगा, और लेगा तो कोड़ियों के भाव लेगा। रोज़ाना पाकिस्तान को इमरान खान साहब की हुकूमत एक नया टीका लगाती है, एक नया ज़ख़म देती है, एक नया चरका लगाती है। तो कौम देख रही है, लोग तंग आ चुके हैं, खुद PTI के अरकान असम्बली तंग आ चुके हैं। मैंने पहली बार देखा है कि वो TV पे आके हुक्मरान जमात के अरकान असम्बली दुहाइयाँ दे रहे हैं, वज़रा एक दूसरे के गिरबान फाड़ रहे हैं। ये एक अजीब मंज़र है। असल में बात यह है कि ये एक फैशिस्ट रजीम है और इनका काम गालियाँ देना, बेहुदा गोई करना, झूठे दावे करना है। काम तो करना आता नहीं है, अभी बुरी तरह एक्सपोज हो गए हैं। लेकिन असल फ़िक्र इस बात की है कि पाकिस्तान का क्या बनेगा। हम पहले भी कहते थे पाकिस्तान इनके हाथों में महफूज नहीं है, मुल्क डोल रहा है इनके हाथों में, मुल्क के अदारे तबाह कर दिए गए हैं। वो जो रूज़वेल्ट होटल है अमेरिका का, अब उसे कोड़ियों के भाव बेचने की तैयारी है। बेचना ज़रूरी है, उसे लीज़ पे नहीं दिया जा सकता किसी के साथ, किसी इंटरनेशनल चेन के साथ जॉइंट वेंचर करके, ताकि पाकिस्तान का असासा पाकिस्तान के पास रहे। स्टील मिल के बारे में भी इन्होंने तबाही फैलाई हुई है। पहले भी स्टील मिल के हालात अच्छे नहीं थे, इन्होंने तबाह करके रख दिया। हर शोबे में तबाही है। आटे का बहरान, चीनी का बहरान, पेट्रोल का बहरान। पेट्रोल की कीमत जब ज़रा कम थी तो मिल नहीं रहा था, और जिस दिन पेट्रोल की कीमत में 33% का इन्होंने इजाफा किया है, 1 घंटे के अंदर पेट्रोल मिलना शुरू हो गया। तो वो जो अरबों डॉलर का डाका मारा है पेट्रोलियम कंपनियों ने, और जो लोगों के पैसों से जेबों से जो पैसा लूटा गया है, उसका जिम्मेदार कौन है? पैसा किसकी जेब में गया है? ये तो लोगों को चोर कहते थे, ये तो सारी अपोजिशन को चोर कहते थे, और ख़ुद ये डाकू निकल आए हैं। ये हालात हैं इनके। इसलिए मुझे पता नहीं है कि -1 होने जा रहा है कि नहीं। इमरान खान साहब खुद ही ये इतला दे रहे हैं कि -1 हो सकता है, बट मसला -1 या -2 या -4 नहीं है। अल्लाह रहम करे पाकिस्तान पर। ये तो इस मुल्क को माइनस करने के चक्कर में है, उससे बचना ज़रूरी है। उसका कोई रास्ता निकालना पड़ेगा, उसके लिए सोचना पड़ेगा। इमरान खान को गिराना तो फिर उसके बाद क्या करना है, ये भी इस पर सोचना पड़ेगा। इमरान खान साहब के बाद अगर वो चले जाते हैं तो क्या सूरत बनती है? क्या मुल्क में नए इलेक्शन होंगे? क्या कोई कौमी हुकूमत बनेगी? क्या कोई नो कॉन्फिडेंस होगा? क्या बनेगा? जहाँ ले गए हैं इस मुल्क को, मुझे तो समझ नहीं आती कि अगर ये किसी को ऑफ़र की जाए कि तुम ये हुकूमत ले लो, तो वो इस हालत में ले लेगा। अब आपने एक ढोल गले डाला है तो उसको बजाएं खुद ही, या फिर पहले अपनी शिकस्त तस्लीम करें कि हमने जालसाजी की, हमें लोगों ने वोट नहीं दिए थे, हम धोखा दे के साजिश करके आए थे, हम बैठ गए आगे पाकिस्तान पर। दूसरी तरफ ये है कि वो आप देखें कि जो कश्मीर में हो रहा है, वो जो एक बच्चे की तस्वीर आई है पूरी दुनिया में वायरल हो गई है। हम आपस में लड़ रहे हैं, हम मुल्क के साथ लड़ रहे हैं, अवाम से लड़ रही है हुकूमत अपोजिशन से लड़ रही है। इंडियन फोर्सेस कश्मीरियों के साथ लड़ नहीं रहे, उनका कत्लेआम कर रहे हैं। पाकिस्तान क्या कर रहा है? सरीना होटल के बाहर आपने एक बोर्ड लगा दिया है। आप समझते हैं कि आपने कश्मीरियों का हक अदा कर दिया? आपने कहा था हर जुमे को आधा घंटा ट्रैफिक ब्लॉक होगी, सब लोग खड़े होंगे। कभी ऐसा हुआ है? 4-5 हफ्ते हुआ, बात ख़त्म हो गई, आई गई हो गई। वहाँ कश्मीरी बहनें भाई
بزرگ بچے وہ اپنے جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں پاکستان کے نام پر. ان کا خون بہہ کے پاکستان کے دریاؤں میں اس سرزمین میں آ رہا ہے. اس کا کوئی خیال ہے؟ کوئی خیال نہیں کیا. تو یہ جو آپس کی لڑائی ہے یہ پاکستان کو کہاں لے کے جائے گی؟ ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی ہے. ایک عجیب سچویشن ہے. پہلے بھی بہت ساری حکومتیں آئی ہیں, اپوزیشنز بھی کی ہیں, جیلوں میں بھی گئے ہیں. یہ تو ایک بے حیا حکومت ہے جو بے شرمی سے جھوٹ بولتی ہے. اب خواجہ آصف صاحب کے, برجیز طاہر صاحب کے, جوید لطیف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے پڑے ہوئے ہیں. حمزہ شہباز جیل میں, خورشید شاہ جیل میں, ہم میں بہت سارے لوگ جیلیں کاٹ آئے ہیں. یہ ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں کیا کرنے آئے ہوئے ہیں؟ مجھے بتائیے. ہمارا یہاں آنے کا کوئی کام ہے؟ کوئی مقدمہ ہے؟ سپریم کورٹ کی آنریبل جو 2 معزز ججز کا بینچ تھا وہ اس مقدمے کو بدنیتی پر مبنی قرار دے چکا ہے. ہم پھر بھی پیشیاں بھگت رہے ہیں. آتے ہیں یہاں پہ وکلاء بھی آتے ہیں, جج صاحب کا بھی وقت ضائع ہو رہا ہے اور ہمیں بھی بلایا جاتا ہے. آپ کے سامنے ایک یوز لیس پروسیڈنگز ہے کیونکہ کیس کے اندر کوئی جان ہی نہیں ہے. اور یہ ان کی خواہش یہ ہے حکومت کی کہ اپنے مخالفین کو انگیج کر کے رکھو, ان کو پھانس کے رکھو تاکہ وہ باہر نکل کے عوام کی قیادت نہ کر سکے. یہ بڑی احمقانہ سوچ ہے. بھائی صاحب یہ بتا دیں کہ اگر -1 ہو گیا تو آپ کی نظر میں پی ٹی آئی میں کون سا موضوع امیدوار ہے؟ پتہ نہیں بھائی, مجھے تو سمجھ نہیں آتا یہ مائنس والی بات, -1 -2 -3. ہم تو کسی سیاسی جماعت کے توڑے جانے کے اور اس کے گروہ بندی کے قائل نہیں ہیں. ہماری پارٹی کو اگر کوئی توڑتا ہے تو ہمیں برا لگتا ہے, تو اگر پی ٹی آئی ٹوٹتی ہے تو ہمیں اچھا نہیں لگے گا. میں یہ ذاتی رائے ہے میری. میں تو سیاسی جماعتوں کی تعمیر اور ان کے مضبوط ہونے کے حق میں ہوں, بھلے وہ میری مخالف سیاسی جماعت ہو. سیاسی جماعتوں کے ٹکڑے ہونا, ان کو تقسیم کرنا, اس کے حق میں بطور سیاسی کارکن کی, اگر میں جمہوری کارکن ہوں, میں نہیں ہوں. کمپنیوں نے اور جو لوگوں کے پیسوں سے جیبوں سے جو پیسہ لوٹا گیا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پیسہ کس کی جیب میں گیا ہے؟ یہ تو لوگوں کو چور کہتے تھے, یہ تو ساری اپوزیشن کو چور کہتے تھے اور خود یہ ڈاکو نکل آئے ہیں. یہ حالات ہیں ان کے. اس لیے مجھے پتہ نہیں ہے کہ -1 ہونے جا رہا ہے کہ نہیں. عمران خان صاحب خود ہی یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ -1 ہو سکتا ہے. بٹ مسئلہ -1 یا -2 یا -4 نہیں ہے. اللہ رحم کرے پاکستان پر. یہ تو اس ملک کو مائنس کرنے کے چکر میں ہے. اس سے بچنا ضروری ہے. اس کا کوئی راستہ نکالنا پڑے گا, اس کے لیے سوچنا پڑے گا. عمران خان کو گرانا تو پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے یہ بھی اس پر سوچنا پڑے گا. عمران خان صاحب کے بعد اگر وہ چلے جاتے ہیں تو کیا صورت بنتی ہے؟ کیا ملک میں نئے الیکشن ہوں گے؟ کیا کوئی قومی حکومت بنے گی؟ کیا کوئی نو کانفیڈنس ہوگا؟ کیا بنے گا؟ جہاں لے گئے ہیں اس ملک کو, مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ اگر یہ کسی کو آفر کی جائے کہ تم یہ حکومت لے لو تو وہ اس حالت میں لے لے گا. اب آپ نے ایک ڈھول گلے ڈالا ہے تو اس کو بجائیں خود ہی, یا پھر پہلے اپنی شکست تسلیم کریں کہ ہم نے جال سازی کی, ہمیں لوگوں نے ووٹ نہیں دیے تھے, ہم دھوکہ دے کے سازش کر کے آئے تھے, ہم بیٹھ گئے آگے پاکستان پر. دوسری طرف یہ ہے کہ وہ آپ دیکھیں کہ جو کشمیر میں ہو رہا ہے, وہ جو ایک بچے کی تصویر آئی ہے پوری دنیا میں وائرل ہو گئی ہے. ہم آپس میں لڑ رہے ہیں, ہم ملک کے ساتھ لڑ رہے ہیں, عوام سے لڑ رہی ہے حکومت اپوزیشن سے لڑ رہی ہے. انڈین فورسز کشمیریوں کے ساتھ لڑ نہیں رہے, ان کا قتل عام کر رہے ہیں. پاکستان کیا کر رہا ہے؟ سرینا ہوٹل کے باہر آپ نے ایک بورڈ لگا دیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کشمیریوں کا حق ادا کر دیا؟ آپ نے کہا تھا ہر جمعے کو آدھا گھنٹہ ٹریفک بلاک ہوگی, سب لوگ کھڑے ہوں گے. کبھی ایسا ہوا ہے؟ 4-5 ہفتے ہوا, بات ختم ہو گئی, آئی گئی ہو گئی. وہاں کشمیری بہنیں, بھائی, بزرگ بچے وہ اپنے جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں پاکستان کے نام پر. ان کا خون بہہ کے پاکستان کے دریاؤں میں اس سرزمین میں آ رہا ہے. اس کا کوئی خیال ہے؟ کوئی خیال نہیں کیا. تو یہ جو آپس کی لڑائی ہے یہ پاکستان کو کہاں لے کے جائے گی؟ ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی ہے. ایک عجیب سچویشن ہے. پہلے بھی بہت ساری حکومتیں آئی ہیں, اپوزیشنز بھی کی ہیں, جیلوں میں بھی گئے ہیں. یہ تو ایک بے حیا حکومت ہے جو بے شرمی سے جھوٹ بولتی ہے. اب خواجہ آصف صاحب کے, برجیز طاہر صاحب کے, جوید لطیف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے پڑے ہوئے ہیں. حمزہ شہباز جیل میں, خورشید شاہ جیل میں, ہم میں بہت سارے لوگ جیلیں کاٹ آئے ہیں. یہ ہم یہاں پہ آئے ہوئے ہیں کیا کرنے آئے ہوئے ہیں؟ مجھے بتائیے. ہمارا یہاں آنے کا کوئی کام ہے؟ کوئی مقدمہ ہے؟ سپریم کورٹ کی آنریبل جو 2 معزز ججز کا بینچ تھا وہ اس مقدمے کو بدنیتی پر مبنی قرار دے چکا ہے. ہم پھر بھی پیشیاں بھگت رہے ہیں. آتے ہیں یہاں پہ وکلاء بھی آتے ہیں, جج صاحب کا بھی وقت ضائع ہو رہا ہے اور ہمیں بھی بلایا جاتا ہے. آپ کے سامنے ایک یوز لیس پروسیڈنگز ہے کیونکہ کیس کے اندر کوئی جان ہی نہیں ہے. اور یہ ان کی خواہش یہ ہے حکومت کی کہ اپنے مخالفین کو انگیج کر کے رکھو, ان کو پھانس کے رکھو تاکہ وہ باہر نکل کے عوام کی قیادت نہ کر سکے. یہ بڑی احمقانہ سوچ ہے. بھائی صاحب یہ بتا دیں کہ اگر -1 ہو گیا تو آپ کی نظر میں پی ٹی آئی میں کون سا موضوع امیدوار ہے؟ پتہ نہیں بھائی, مجھے تو سمجھ نہیں آتا یہ مائنس والی بات, -1 -2 -3. ہم تو کسی سیاسی جماعت کے توڑے جانے کے اور اس کے
گروہ بندی کے قائل نہیں ہیں. ہماری پارٹی کو اگر کوئی توڑتا ہے تو ہمیں برا لگتا ہے, تو اگر پی ٹی آئی ٹوٹتی ہے تو ہمیں اچھا نہیں لگے گا. میں یہ ذاتی رائے ہے میری. میں تو سیاسی جماعتوں کی تعمیر اور ان کے مضبوط ہونے کے حق میں ہوں, بھلے وہ میری مخالف سیاسی جماعت ہو. سیاسی جماعتوں کے ٹکڑے ہونا, ان کو تقسیم کرنا, اس کے حق میں بطور سیاسی کارکن کہ اگر میں جمہوری کارکن ہوں, میں نہیں ہوں.